حضرت نے بڑا عجیب منصبہ سمجھا ہے. بابا جی نماز پڑھ کے میرے ملے. اچھا نماز پڑھ کے باہر اپنے خاتم آ کے پانی لے کے وہ لوٹے پانی لے کے بابا جی بڑی درخواست ہے کہ کہنا بیٹا میں وضو رکھا کرن تے جے کوئی کمی ہوئی تے مینوں دس دے. اسی کہی آپ نے بولو کدی آخیا مولوی میری نماز چیک کر لو پڑھی ہو گئی نا میرے پتا کتا پڑھی جی نہیں کری پر جی کوئی نہیں میری نماز پائے سورہ فاتحہ کا پڑھ بول جائے. حضرت نے جدو وضو کیتا وہ بابا دیکھ رہے نارے ہوئے اللہ کے اندر تیرا صحیح ہے میرا ہی خلاف ہے جیڑی تو میرے گل سمجھا رہا ہے وہ تو نبی کا فیض ڈائریکٹ لے رہا ہے نبی کا نواسا سا بڑا تو ڈائریکٹ فیض لیا بابے نے جب انہوں نے توجہ اپنے دل کی پائی بابے کو سمجھ آیا اسی تے بہت بعد پیدا ہوئے ساری تو حالت بہت زیادہ بگڑی ہوئی ہے اس واسطے میرے دوستوں میرے عزیزوں اے راتا جڑی ہے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے واسطے ہے اپنا پچھلا کھاتا صاف کرانے واسطے ہے اتنا کھلارا پایا ہوا ہے اللہ کو معافی مانگ کے انہوں صاف کرا سارے آلہ تک بیٹھو گے ان شاء اللہ کوئی کوشش کرو گے سارے آپ بلا کافی آپ کے سامنے مفتی محمد طیب صاحب سے میں درخواست کروں گا دعائیں اور آپ کے سامنے دین کی باتیں بیان کریں اس کے بعد ان شاء اللہ دعا ہوگی اور دعا کے بعد ان شاء اللہ صحت جس طرح روح کی غذا ہے جنہ کے لیے بیان ہو رہی ہے جسم کی غذا روحانی شریف ہے جسم کی غذا بھی اسے دیتے ہیں روح کی غذا بھی دیتے ہیں.